بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، نماز تراویح کے بعد سلسلہ وار درس میں ہم اور آپ توحید اور شرک سے متعلق مختلف باتیں سنتے آ رہے ہیں. کل ہم نے شرک کی مختلف صورتوں کا تذکرہ شروع کیا جو امت میں بعض افراد اپنائے ہوئے ہیں. اس سلسلے میں کل میں نے وحدت الوجود اور حلول کے عقیدے کا تذکرہ کیا اور بتایا کہ اس میں اللہ تبارک و تعالی کی ذات میں شرک کرنا ہے، یعنی غیر اللہ کو اللہ کی ذات کا حصہ بنا دینے والی بات ہے، اور یہ جو ہے اللہ کا حق غیر اللہ کو دینے سے بڑے درجے کا شرک ہے. کل کے درس میں ہم نے یہ بات آپ کے سامنے رکھی. آج اسی سے ملتا جلتا ایک اور مسئلہ، شرک کی ایک اور شکل آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں. ہو سکتا ہے آپ میں سے بعض حضرات نے یہ جملے، یہ عبارتیں لوگوں کی زبانی سنی ہوگی، یا آپ کے کانوں پر بھی یہ بات آپ کے کانوں تک بھی پہنچی ہوگی. یہ وہ لوگ ہیں، شرک کی یہ شکل جن کے اندر پائی جاتی، وہ لوگ ہیں جو خاص طور پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ اللہ کے نبی اصل میں اللہ تعالیٰ ہی کی شکل ہے. یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو شخصیت ہے، یہ دراصل اللہ تعالیٰ ہی ہیں جو نبی علیہ السلام کی شکل میں زمین پر آئے. یہ عقیدہ رکھنے والے حضرات بھی پائے جاتے ہیں. آپ کو سن کر شاید تعجب ہو کہ ایسا بھی لوگ ماننے والے ہیں کیا؟ جی ہاں ہیں، ایسے بہت سارے لوگ ہیں جو یہ عقیدہ رکھتے ہیں اور یہ مانتے ہیں. میں بطور نمونہ کچھ عبارتیں، کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. مثال کے طور پر دیکھیے کہ ایسا عقیدہ رکھنے والے بعض خطبہ اور واعظین کو ہم نے سنا ہے، خاص طور پر میلاد کے جو اجلاس ہوتے ہیں، اس موقع پہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بیان کی جاتی ہے، اس شان کے بیان کرتے کرتے کئی خطیب، کئی واعظ یہ مسئلہ بیان کرتے ہیں کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر تشریف لے گئے، حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ کے پاس ساتھ تھے، سدرۃ المنتہیٰ کے پاس پہنچے تو حضرت جبرائیل نے کہا اس سے آگے ہمارے جانے کی اجازت نہیں، آپ جائیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس سے آگے گئے، اللہ تبارک و تعالی سے ہم کلام ہوئے. یہ ساری باتیں صحیح احادیث میں، یہاں تک تو صحیح ہے بات. لیکن اس کے بعد یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اللہ تعالیٰ سے ہم کلام تھے، اللہ تعالیٰ سے بات کر رہے تھے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ نور کا جو پردہ تھا اسے ہٹا کر دیکھا تو کیا دیکھتے ہیں کہ آپ ہی وہاں بھی بیٹھے ہیں، عرش پر، عرش پر آپ ہی بیٹھے ہیں، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ رہے ہیں. ادھر خطیب صاحب یہ جملہ بیان کرتے ہیں اور ادھر سارے سامعین ماشاءاللہ سبحان اللہ، نعرے تکبیر وغیرہ، لا حول ولا قوۃ الا باللہ. اللہ تبارک و تعالی، اللہ تبارک و تعالی ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس کے بندے اور اس کے رسول ہیں. ہم کلمہ کیا پڑھتے ہیں؟ ہم کلمہ کیا پڑھتے ہیں؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدا عبدہ و رسولہ. محمد اس کے بندے اور اس کے رسول ہیں، محمد وہ خود نہیں ہے. یہ ہندوؤں کے ہاں عقیدہ تھا، وہ یہ مانتے تھے، جتنے بھی ان کے پاس اوتار کا جو تصور تھا، جتنے بھی یہ جو رام کی، کرشن کی، دوسروں کی شخصیتیں ہیں، ان کے بارے میں ان کا عقیدہ یہ تھا کہ جب جب ادھرم یعنی بے دینی عام ہوتی ہے، ظلم عام ہوتا ہے، تب خدا کسی انسان کی شکل لے کر دنیا میں آتا ہے. یہ ہندوؤں کا عقیدہ تھا، اوتار کا عقیدہ تھا. بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے مسلمانوں میں سے بعض یہ مانتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا جو وجود ہے وہ دراصل اللہ تعالیٰ ہی کا وجود ہے. ظاہر بات ہے یہ شرک کی انتہائی بری شکل ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو لے جا کر اللہ تعالیٰ بنا دیا. آپ نے کل یہ آیت کریمہ سنی، میں نے آپ کے سامنے بتایا کہ اللہ نے فرمایا لقد کفر الذین قالوا ان اللہ هو المسیح ابن مریم،
جن لوگوں نے یہ کہا کہ اللہ تعالیٰ ہی مسیح ابن مریم ہے انہوں نے کفر کیا وہ کافر ہوئے یہی بات ہو بہو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہی جائے گی جو یہ کہے گا اللہ تعالیٰ ہی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہیں یا اللہ کے نبی نے دیکھا عرش پر بھی آپ ہی بیٹھے ہیں پردے کے پیچھے بھی آپ ہی ہیں یہ وہی عقیدہ ہے اور میں بتاؤں اسی عقیدے سے کی ترجمانی کرنے والا ایک شعر اردو زبان میں بڑا مشہور ہے میں پہلے شعر سنا دیتا ہوں پھر اس پر گفتگو کروں گا جو مستوی عرش تھا خدا ہو کر اتر پڑا ہے مدینے میں مصطفیٰ ہو کر یا بعض لوگ اس کو یوں کہتے ہیں جو مستوی عرش ہے خدا ہو کر متر پڑا ہے مدینے میں مصطفیٰ ہو کر یعنی بحیثیت خدا عرش پر جو مستوی ہے یا تھا وہی مصطفیٰ یعنی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت بن کر مدینے میں اتر آئے اب بعض لوگ اس کی تاویل کرتے ہیں کہ نہیں وہ کہنا یہ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا جو پیغام تھا وہی پیغام مدینے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شکل میں آ گیا ہے نہیں اسلامی شریعت اللہ اور رسول کے معاملے میں ایسی غیر محتاط عبارتوں کی اجازت نہیں دیتی ورنہ یہ تاویل ہے حقیقت تو یہ ہے کہ کہنے والوں کے الفاظ بتاتے ہیں کہ جو عرش پر تھا تو خدا تھا مدینے میں آیا تو مصطفیٰ ہو گیا یہ اللہ کے نبی کے بارے میں عقیدہ رکھتے ہیں دیکھیں یہ شرک کی شکل ہے یہ اللہ تعالیٰ کی ذات میں شرک کرنے والی بات اور ایک بات آپ کو بتاتا ہوں یہ ایک اور عبارت ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عرب میں سے عربوں میں سے عرب میں بھیجے گئے عربوں میں سے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم عجم ہیں اللہ کے نبی عربوں میں بھیجے گئے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ایک نام جو قرآن میں بھی آیا احمد ہے احمد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہے قرآن میں سورہ صف میں اللہ نے ذکر کیا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام کچھ لوگ یوں کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے کہا جھوٹ کہتے ہیں اللہ کے نبی نے نہیں کہا لیکن وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے کہا انا عرب بلا عین و احمد بلا میم میں عین کے بغیر عرب ہوں میم کے بغیر احمد ہوں عین کے بغیر عرب ہوں میم کے بغیر احمد ہوں عرب میں سے عین نکال دیں گے تو کیا بچے گا رب عین نکال دیں گے عرب میں سے رب اور احمد میں سے میم نکال دیں گے احد یعنی میں رب ہوں میں احد ہوں لا حول ولا قوت الا بالله من گھڑت حدیثیں اپنی طرف سے جملے اللہ کے نبی کی طرف منسوب کر کے کہتے کہ اللہ کے نبی نے کہا انا عرب بلا عین کہ میں عین کے بغیر عرب ہوں یعنی میں رب ہوں اور انا احمد بلا میم میں بغیر میم کے احمد ہوں یعنی میں احد ہوں قل هو الله احد اللہ احد یہ وہ عقیدے ہیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں لوگ رکھتے ہیں اور یہ شکلیں لوگوں کے اندر پائی جاتی ہیں آپ یہ مت سمجھے یہ کہیں کتابوں میں لکھی ہوئی باتیں میں بتا رہا ہوں آپ کو کہ یہ عقیدے رکھنے والے صوفیاء میں سلسلے والے میلادوں کے اجلاس کرنے والوں میں سے بہت ساروں کے پاس ملیں گے آپ کو یہ عقیدے رکھنے والے ملیں گے جو کہتے ہیں پردے کے پیچھے دیکھا تو خود کو ہی بیٹھا ہوا پایا عرش پر بھی وہی ہے ادھر بھی وہی ہے ادھر بھی وہی ہے یہ کیا ہے یہ وہ باتیں ہیں جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالی بنا دینا اللہ کے نبی کو اللہ بنا دینے والی بات اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو توحید کی تعلیم دی اس توحید کی تعلیم کو عین شرک سے بدل دینے والی بات ہے اسلامی شریعت کی نظر میں یہ شرک کی وہ شکل ہے جو بعض لوگوں نے اپنائی ہوئی ہے اور اسلامی شریعت کی نظر میں یہ اللہ کی ذات میں شریک ٹھہرانے والی بات ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام آپ کا مرتبہ وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُ یہ آپ کا مقام ہے یہ آپ کا احترام ہے یہ آپ کا درجہ ہے یہ آپ کو عطا کی گئی اللہ کی فضیلت ہے آپ اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں یہ آپ کا کمال ہے آپ اللہ نہیں ہیں یہ اللہ تعالیٰ کی ذات میں شریک نہیں ہے آپ کی کوئی حصے داری نہیں یہ سمجھنا چاہیے اسی عقیدے سے ملتا جلتا ایک اور مسئلہ بھی ہے میں اس مسئلے کو بھی ذکر کر دیتا ہوں کچھ لوگ یہ مانتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نور من نور اللہ ہیں اللہ تعالیٰ کے نور میں سے ایک نور ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نور من نور اللہ اللہ کے نبی اللہ کے نور کا حصہ ہیں میں بتانا چاہوں گا یہ لفظ نور من نور اللہ اس کے دو معنی ہو سکتے ہیں اور میں آپ کو بتاؤں بولنے والوں میں سے بعض ایک معنی مراد لیتے ہیں اور دوسرے دوسرا معنی مراد لیتے ہیں
اور دونوں غلط ہیں، دونوں غلط ہیں. ہاں البتہ دونوں کی غلطی میں ذرا فرق ہے، اس فرق کو ہم سمجھنے کی کوشش کریں گے. پہلا معنی نور من نور اللہ کا کچھ لوگ یہ معنی لیتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نور ہے، اللہ تعالی نور ہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی نور کا ایک حصہ ہے، اسی نور کا ایک حصہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. مثال دے کر وہ سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں کہ اگر آپ سورج کی شعائیں آ رہی ہو اور آپ اگر آئینہ لیں سورج کی طرف دکھائیں اور اس کی روشنی، اس کا ریفلیکشن، اس کا عکس دیوار پہ ڈالیں تو کیا سورج کی روشنی میں سے کوئی روشنی کم ہوتی ہے؟ کہا نہیں، کچھ کم نہیں ہوتی. لیکن اس کا عکس وہاں الگ سے نظر آ رہا ہے، نظر آ رہا ہے. کہا اللہ کے نبی اللہ کے نور میں سے. مختصر الفاظ میں یہ کہنا چاہ رہے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ ہی کا ایک حصہ ہے، اور یہ معنی کہنا جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کی ذات میں شریک ٹھہرانے والی بات، یہ اللہ تعالیٰ کی ذات میں شریک ٹھہرانے والی بات ہے. عیسائی حضرت عیسیٰ کے بارے میں اسی سے ملتا جلتا تو عقیدہ رکھتے تھے، کہتے تھے کہ حضرت عیسیٰ اللہ کے بیٹے، یعنی اللہ تعالیٰ کا حصہ، اللہ تعالیٰ کا جز ہیں، یہی عقیدہ تو رکھتے تھے. اللہ کے نبی نے اسی بات سے تو منع کیا، آپ نے فرمایا لا تطرونی کما اطرت النصارى عیسیٰ ابن مریم، تم مجھے ویسے آگے نہ بڑھاؤ، غلو نہ کرو میری تعریف میں جیسے نصارہ کرسچنز نے، عیسائیوں نے ابن مریم یعنی حضرت عیسیٰ کی شان میں غلو کیا تھا. یہ وہی بات ہے. نور من نور اللہ کہہ کر اگر یہ کوئی مراد لیتا ہے کہ اللہ جو اللہ تعالیٰ کی صفت ہے نور، اللہ کا نام ہے نور، اللہ کے نبی اسی کا حصہ ہیں، اسی کا جز ہے، خیر سے آپ یہ کہیں اللہ کے نور میں کوئی کمی نہیں ہوئی، لیکن یہ نور اسی نور سے نکلا ہے، تو پھر یہ اللہ کی ذات میں شریک ٹھہرانے والی بات ہے اور یہ شرک ہے، یہ شرک ہے. یہ اسی سے ملتی جلتی بات ہے جو ابھی میں نے آپ کے سامنے ذکر کی، انا عرب بلا عین، انا احمد بلا میم، یا جو مستوی عرش ہے خدا ہو کر اتر پڑا ہے مدینے میں مصطفیٰ ہو کر، یہ اسی سے ملتی جلتی بات ہے. اور نور من نور اللہ کہنے والے لوگوں کے پاس اس کا ایک دوسرا معنی بھی ہے، اور یہ معنی کہنے والے بھی کچھ لوگ ہیں. پہلے معنی کو یہ لوگ نہیں مانتے، یہ دوسرے معنی کو. وہ کیا کہتے ہیں؟ ان کے پاس عقیدہ یہ ہے کہ نہیں، اللہ کے نبی نور ہیں، اللہ کے نبی نور سے پیدا ہوئے ہیں، لیکن یہ نور اللہ تعالیٰ کا نور اس معنی میں نہیں کہ اللہ کا حصہ، بلکہ اللہ کا پیدا کیا گیا خاص قسم کا نور ہے. وہ مخلوق مانتے ہیں، اللہ کا حصہ نہیں مانتے، لیکن یہ مانتے ہیں کہ اللہ نے، اب یہاں حدیث گھڑی گئی، موضوع حدیث ہے کہ اول ما خلق اللہ نوری، سب سے پہلی چیز اللہ نے میرا نور پیدا کیا، سب سے پہلے اللہ نے میرا نور پیدا کیا، پھر میرے نور سے پوری کائنات کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا. یہ عقیدہ رکھتے ہیں. یاد رکھیں یہ عقیدہ بھی غلط ہے، یہ عقیدہ بھی غلط ہے. نور سے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو پیدا کیا، آگ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنوں کو، ابلیس اور جنوں کو اللہ نے پیدا کیا، آدم اور ابناء آدم کو اللہ تعالیٰ نے مٹی سے پیدا کیا، یہ قرآن میں صاف طور پر اللہ نے بتایا. اور اللہ کے نبی نے خود اپنے بارے میں فرمایا، صحیح مسلم وغیرہ کی روایت میں اللہ کے نبی نے صاف طور پہ کہا کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں سے، لفظ ہے حدیث میں من ولد اسماعیل، حضرت اسماعیل کی اولاد میں سے قبیلہ کنانہ کو اللہ نے منتخب کیا، قبیلہ کنانہ میں سے اللہ تعالیٰ نے قریش کو منتخب کیا، قریش میں سے اللہ تعالیٰ نے بنی ہاشم کو منتخب کیا، اور بنی ہاشم میں سے اللہ نے مجھے منتخب کیا. یہ اللہ کے نبی کے صریح الفاظ ہیں، آپ خود اپنے آپ کو حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں سے بتا رہے ہیں. اور اولاد کون ہے؟ وہی ہڈی، وہی خون، وہی جسم، انسان ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے انسانوں میں سے پیدا کیا ہے. اللہ کے نبی نے خود اپنے بارے میں فرمایا انا سید ولد آدم یا ولد آدم، میں آدم کی اولاد کا سردار ہوں. اللہ تعالیٰ نے کہا، قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کہا هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم، انہی میں سے اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا، ہڈی گوشت پوست کے اللہ تعالیٰ نے آپ کو انسان بنا کر پیدا کیا. ہاں یاد رکھیں، قرآن میں بعض جگہ یا احادیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نور جب کہا گیا، اس سے مراد یہ ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کی ہدایت کی روشنی لے کر آنے والے ہیں.
ہدایت کی روشنی اللہ تعالیٰ کی طرف سے لے کر آنے والے. ایک چیز ہے آپ اپنے آپ میں کیا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت اسماعیل کی اولاد میں سے, حضرت ابراہیم کی اولاد میں سے, حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد میں سے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انسانوں میں سے, اللہ نے انسانوں میں سے رسول اور انبیاء بھیجے. اللہ کے نبی نے کہا, اللہ نے کہا قل ما كنت بدعا من الرسل, اللہ کے نبی آپ کہیے رسولوں میں میں کچھ انوکھا اور نیا نہیں ہوں, مجھ سے پہلے جیسے رسول ہے ویسے میں ایک رسول ہوں اللہ تعالیٰ کا. اللہ کے نبی جیسے ہر نبی اپنی قوم میں سے آتے ویسے اللہ کے نبی آئے, لیکن اللہ نے آپ کو روشنی بنایا. جیسے قرآن کو اللہ نے نور کہا ہے, قرآن روشنی ہے, حالانکہ قرآن اللہ کے کلمات ہیں لیکن ان کلمات میں جو رہنمائی ہے وہ گمراہی کے اندھیروں کے مقابلے میں ہدایت کی روشنی. ایسے ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رسول ہیں, انسانوں میں سے سب سے افضل ہیں, سب کچھ ہیں, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود نور نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود نور نہیں ہے. تو نور من نور اللہ کہنے والا جو دوسرا گروہ ہے وہ اس لیے غلط ہے کہ انہوں نے اللہ کے نبی کی جو اصل ہے, جو آپ کی حقیقت ہے, اس کو بدل دیا. یہ شرک کا مسئلہ نہیں ہے, یہ شرک کا مسئلہ نہیں, یہ بدعت ہے, یہ بہت بڑی گمراہی ہے. لیکن پہلا جو معنی لیتے نور من نور اللہ سے مراد اللہ کے نور کا حصہ ہے, یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک ٹھہرانے والے ہیں. مختصر میں یہ بات آپ کے سامنے کہنا چاہ رہا ہوں کہ امت میں شرک کی جو الگ الگ شکلیں پائی جاتی ہیں ان میں سے ایک شکل یہ ہے کہ نبی علیہ السلام کے بارے میں یہ عقیدہ رکھا جائے کہ آپ خود خدا ہیں, دنیا میں انسان کی شکل میں آ گئے, مدینہ میں مصطفیٰ بن کر آ گئے, یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی اصل میں اللہ تعالیٰ ہیں, یا یہ عقیدہ رکھنا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو خود اپنے نور سے یعنی اپنے حصے سے اللہ نے بنایا ہے, یہ عقیدہ رکھنا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ اللہ کی ذات میں نبی علیہ السلام کو شریک کرنا ہے, اور یہ کھلے قسم کا شرک ہے اور بہت اعلیٰ درجے کا شرک ہے, اللہ تعالیٰ کے ساتھ بہت بڑی گستاخی ہے. اور رہی بات اگر کوئی اللہ کے نبی کو نور کہتا ہے اور نور کہنے سے اس کی مراد یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے نور سے پیدا کیا, پھر آپ کے نور سے کائنات کو پیدا کیا, یہ غلط ہے, اس کی کوئی دلیل صحیح سند سے نہیں ہے. اس کے مقابلے میں احادیث آیات سے جو مسئلہ معلوم ہوتا ہے وہ یہ کہ اللہ نے بنی آدم میں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت ابراہیم کی اولاد میں سے حضرت اسماعیل کی نسل سے اللہ نے پیدا کیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک ماں اور باپ سے اللہ نے پیدا کیا, عبداللہ اور آمینہ آپ کے والدین تھے, ان سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو پیدا فرمایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر نبی کی طرح اپنی قوم ہی میں سے تھے, انسانوں میں سے تھے, لیکن اللہ تعالیٰ نے آپ کو جو مقام عطا کیا رسالت کا, نبوت کا, بلکہ رسولوں کے امام کا, رسولوں میں خاتم النبیین کا, جو آپ کے فضائل اور مقامات ہیں وہ مسلم ہیں, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے وجود میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بنی آدم میں سے, آدم علیہ السلام کی نسل میں سے. ہاں جو پیغام آپ لے کر آئے, جو قرآن, جو حدیث, جو دین, جو اسلام لے کر آئے, وہ لے کر آنے کی وجہ سے آپ کو بھی نور کہا جائے گا, قرآن کو بھی نور کہا جائے گا, اس لیے کہ آپ بھی رہنمائی ہیں انسانیت کے لیے, قرآن بھی رہنمائی ہے انسانیت کے لیے. جو انسانیت کفر کی, شرک کی, گناہوں کی گمراہیوں میں اور اس کے اندھیروں میں بھٹک رہی ہے, ان کے لیے آپ روشنی بن کر اللہ تعالیٰ نے آپ کو بھیجا ہے. اس معنی میں نور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا گیا ہے. اس مسئلے کو اگر آپ سمجھ رہے ہیں تو میرے خیال میں یہ مسئلہ آپ کے سامنے بہت ہی واضح الفاظ میں آ گیا ہے. تو آج کے درس میں میں زیادہ بات اور آگے لے جانا نہیں چاہتا. شرک کی ایک اور شکل جو آج ہم نے سمجھی وہ یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ایسا کوئی عقیدہ رکھنا کہ جس کے نتیجے میں اللہ کے نبی ہی اللہ ہیں, یہ اللہ کے نبی اللہ تعالیٰ کا کوئی جز ہیں, کوئی حصہ ہیں, اللہ کے نور کا حصہ اللہ کے نبی بھی ہیں, یہ ماننا جو ہے یہ شرک کا ایک درجہ ہے. اللہ سے دعا کیجئے کہ مجھ کو اور آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ اس قسم کے غلط عقائد کو سمجھنے اور ان سے بچ کر صحیح عقائد پر اپنے ایمان کو باقی رکھنے اور اس پر استوار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.